मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आप सबको NAQ TV4 पर खुशामदीद। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, अगर आपने NAQ TV4 को सब्सक्राइब नहीं किया तो हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, अपनी पहली फुर्सत में हमारे यूट्यूब चैनल NAQ TV4 को सब्सक्राइब करें। आपको मालूमाती, तज्ज़ियाती और तबसरे और जर्मनी की जुदा सूरत हाल के बारे में प्रोग्राम देखने को, सुनने को मिलते रहेंगे। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आज दुनिया भर में कैदी नंबर 804 का जिक्र है, जो नहायत ही तालीम याफ्ता तबके से तल्लुक़ रखता है। आज कैदी नंबर 804 ने दुनिया भर में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का नाम आसमानों की बुलंदियों तक पहुँचा दिया। गो ये 1000 साल से पुरानी तालीम गाह है। अगर आलमी अखबारात देखे जाएँ, टीवी चैनल देखे जाएँ, डिजिटल मीडिया देखा जाए या सोशल मीडिया देखा जाए, उनका सबसे ज़्यादा महबूब मौजू ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी हो भी क्यों ना। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, इस मशहूर तरीन यूनिवर्सिटी ने बरतानिया के 28 वज़राए आज़म ने तालीम हासिल की और कमोबेश 30 मशहूर लीडर्स ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के तालीम याफ्ता हैं। 55 नोबल नाम याफ्ता मेडल जीतने वाले भी 120 खिलाड़ियों में शामिल हैं। इसी यूनिवर्सिटी से ये रवायत भी है और ये यूनिवर्सिटी अपने मशहूर तालिब इल्मों का भी तज़किरा करती रहती है। वैसे तो वहाँ कई पाकिस्तानी पढ़ रहे होंगे, मगर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में 5 मशहूर पाकिस्तानियों का नाम यूं दर्ज हैं। पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म नवाबज़ादा लियाकत अली खान के अलावा जुल्फ़िकार अली भुट्टो, बेनज़ीर भुट्टो, सरदार फ़रूक लगारी, साबिक़ सदर पाकिस्तान और मौजूदा कैदी 804 इमरान खान शामिल हैं। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, इन 5 शख्सियात में 4 इस दुनिया में नहीं और सिर्फ इमरान खान जिंदा है। वो भी इस वक्त जेल की काल कोठरी में पड़ा हुआ है और शिकार मज़ाकरात की भीख मांग रहा है। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, बहुत कम लोग जानते होंगे, इन दिनों दुनिया भर में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर का इंतखाब होगा, जो 10 साल के लिए होगा। जब से इमरान खान ने चांसलर के इंतखाबात में हिस्सा लेने का ऐलान किया और अपने पेपर जमा कराए, तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का नाम को एक ऐसा रूज मिलने शुरू हो गया। पहले इस यूनिवर्सिटी का नाम पढ़े लिखे VIP स्टूडेंट, हाई जेंट्री के लोग तक ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का चर्चा था। मगर अब पाकिस्तान के खेतों में रहने वाले
کھیتوں میں کام کرنے والے، چاہے وہ کوچوان ہو، چاہے وہ ان پڑھ ہوں، چاہے وہ مزدور ہوں، چاہے وہ اینٹوں کے بٹے پر کام کرنے والے ہوں۔ میرے عزیز دوستو، اس وقت دنیا میں کم و بیش 1,50,00,000,000 کے قریب غیر تعلیم یافتہ لوگوں میں بھی آکسفورڈ یونیورسٹی کا نام ایسا یاد ہوا، جو آکسفورڈ یونیورسٹی نے 1000 سال میں بھی اتنا عروج نہ پایا جتنا قیدی 804 کے چانسلر کا انتخاب لڑنے کا اعلان کیا۔ میرے عزیز دوستو، یہ خوش قسمتی ہے آکسفورڈ یونیورسٹی کی۔ میرے عزیز دوستو، چانسلر کے امیدواروں کا جائزہ اگر لیا جائے تو پھر سب سے پہلے پاکستانی شہری عمران خان، جو اس وقت حکومت کی قید میں ہے اور 804 قیدی کے نام سے مشہور ہے، اس نے کئی شعبوں میں کامیابی پائی۔ کامیاب کرکٹر کے طور پر، پاسیہ کپتان کے طور پر 1992 میں ورلڈ کپ جیتا۔ دنیا کرکٹ میں غیر جانبدار امپائر لانے کا سہرا بھی اسی قیدی 804 کے سر پر ہے۔ اس نے پاکستان جیسے غریب ملک میں کینسر کے لیے ایک ہاسپٹل بنا کر ناممکن کو ممکن بنا دیا۔ میرے عزیز دوستو، ہاسپٹل کے لیے وسیع سطح پر پوری دنیا پر فنڈ ریزنگ کرنی پڑی تو وہ قیدی 804 نے کی۔ میرے عزیز دوستو، تعلیم کے میدان میں دیکھیں، وہ خود ایچیسن کالج سے پڑھتے ہوئے 1972 میں آکسفورڈ یونیورسٹی کا حصہ بنا اور آگے 3 سال ادھر پڑھتا رہا، اور تعلیم میں دلچسپی کے باعث 2005 میں بریڈفورڈ یونیورسٹی برطانیہ کے چانسلر بنے۔ یہ ایک بہت ہی مشکل مرحلہ تھا۔ میرے عزیز دوستو، یہ واحد شخصیت ہے جس نے آکسفورڈ یونیورسٹی کے نام کو 4 چاند لگا دیے۔ اب دیکھتے ہیں عمران خان صاحب آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر بنتے ہیں یا نہیں بنتے۔ ان کے مقابلے پر بھی نہایت ذہین و فطین اعلیٰ قسم کے کینڈیڈیٹ پائے جاتے ہیں، امیدوار پائے جاتے ہیں، وہ بھی دنیا کا ذہین و فطین لوگ ہیں۔ عمران خان ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا، مگر اس وقت جو عمران خان کی کامیابی بول رہی ہے، اس کو اور کامیابی کی طرف لے کر اس کی قسمت لے کر جاتی ہے یا نہیں جاتی، یہ فیصلہ آنے والا وقت کرے گا۔ مگر یہ بات طے ہے، آکسفورڈ یونیورسٹی کے نام کو جو 4 چاند عمران خان نے لگائے، وہ 1000 سال میں 28 وزرائے اعظم برطانیہ کے ہوں، 55 کے قریب نوبل پرائز یافتہ ہوں، چاہے وہ پاکستان کی مشہور شخصیات ہوں، انہوں نے نہ لگائے، جو چند مہینوں میں عمران خان نے آکسفورڈ یونیورسٹی کو آسمان کی بلندی تک پہنچا دیا۔ میرے عزیز دوستو، آج صرف ہمارا عمران خان کی قسمت اور آکسفورڈ یونیورسٹی کی خوش قسمتی کے اوپر ایک ہلکا پھلکا مضمون تھا۔ امید ہے آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آئے گا۔ اگر پسند آئے، اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں، کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنا نظر خیال کرتے ہوئے
NAQTV4 کو سبسکرائب کریں اور ہمیشہ جاتے جاتے بیل آئیکن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچی رہیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔